अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, बड़ी अहम ख़बरें हैं। एक तो अमेरिका ने भारत को पूरा ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि आप पाकिस्तान में महदूद पैमाने पे टारगेट कर सकते हैं इलाके को, और साथ ये भी कहा है कि पाकिस्तान को भी उनके साथ कोऑपरेशन करनी चाहिए। तो एक बड़ी ख़बर है, एक बड़ा बयान है अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट वेंस का। यह बयान जो है, इंटरव्यू जो है, ये सामने आया है। इस पे बात करेंगे। साथ नाजरीन, उससे बड़ी खबर कि चाइना ने बाकायदा पाकिस्तान की, अगर सावरेंटी पे बात आती है, पाकिस्तान, अगर चाइना को लगता है कि पाकिस्तान मुश्किल में है और उसकी सावरेंटी को ख़तरा है, उसके मुल्क को ख़तरा है, तो वो ज़रूर मुदाखलत करेगा। साथ एक ये बड़ी खबर है, अफ़गानिस्तान के बार्डर को ऐसे हालात में जब पाक इंडिया के माबैन कशीदगी उरूज पे है, तो उस बार्डर पे मज़ीद सख्ती कर दी गई है। लग रहा था कि उस बार्डर से नफरी को हटाया जाएगा, कमी उसमें लाई जाएगी। बहरहाल उस बार्डर को मज़ीद उस नफरी में इजाफा किया गया है। ये क्यों किया गया है, इस हवाले से डिटेल से बात करेंगे। मोदी ने नाज़रीन IMF को, जो पाकिस्तान को कर्जा मिलने वाला है, उसको भी ख़त लिख दिया है कि पाकिस्तान को $1.3 बिलियन का ये जो कर्जा मिलने वाला है, ये पाकिस्तान को ना दिया जाए। इस पर नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे। साथ एक छोटी खबर और भी है कि 2 इंडियंस जो फ़ौज के एहलकार हैं, उनको बांग्लादेश ने गिरफ्तार कर लिया है। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस ने उनकी खूब पिटाई की है। अब इंडिया उनको वापस मांग रहा है, मगर बांग्लादेश उनको नहीं दे रहा। नाज़रीन, डिटेल में बात करने से पहले तमाम तर देखने वालों से गुजारिश है कि जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली अगर वीडियो पसंद आती है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, और अगर मौका मिलता है तो शेयर कीजिएगा। और अगर टाइम आपके पास है तो अपनी कीमती आरा से, कीमती मशवरों से कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, पाकिस्तान और इंडिया के माबैन कशीदगी पहलगाम वाक़े के बाद वो जो है उसमें मज़ीद इजाफा हुआ है। और अब एक तो ट्रंप ने जो बयान दिया था, सदर ट्रंप ने, जो अमेरिका के सदर हैं, उन्होंने जो बयान दिया था कि 1500-1000 साल से पाकिस्तान और इंडिया के माबैन ये मामलात चल रहे हैं। बहरहाल उसने जिस भी कंटेक्स्ट में बात की हो, 1947 से पाकिस्तान और इंडिया के माबैन जो है वो कश्मीर का मुद्दा सर फहरिस्त रहा है। मगर उनके उस बयान से लग रहा था कि जब उन्होंने, सदर ट्रंप ने कहा था कि पाकिस्तान और इंडिया दोनों जो हैं वो हमारे अच्छे इलाई हैं, अच्छे दोस्त हैं, उनको संभलना चाहिए, उनको एहतियात करनी चाहिए। अब हम बीच में देख रहे हैं कि एक तो वेंस जो वाइस प्रेसिडेंट हैं, वो इसी पहलगाम वाक़या जब हुआ, इस दौरान वो 5 रोज़ा दौरे पे इंडिया में मौजूद थे, जबकि नरेंद्र मोदी जो हैं वो सऊदी अरब में इन्वेस्टमेंट के लिए, अपने मुल्क में इन्वेस्टमेंट लाने के लिए वहाँ पे सऊदी अरब में मौजूद थे। हमला होने के बाद एक तो वेंस ने वहाँ पे बड़ी एहतियात से बात की, कोई ऐसी बात उसकी मजम्मत की जो सारी पाकिस्तान ने भी की है, चाइना ने भी की है, अमेरिका ने भी की है, दीगर ममालिक ने भी मजम्मत की है, मगर पाकिस्तान के हवाले से कोई बात नहीं की थी। इस बार जो अब ये जो इंटरव्यू सामने आया है, आप उसको, ये उसका इंटरव्यू जो वाइस प्रेसिडेंट है अमेरिका के, 20-25 सेकंड के लिए काइंडली आप ये सुन लें। Our hope here is that India responds to this terrorist attack in a way that doesn't lead to a broader regional conflict, and we hope, frankly, that Pakistan, to the extent that they're responsible, cooperates with India to make sure that the terrorists, sometimes operating in their territory, are hunted down and dealt with. That's how. तो नाज़रीन, इंडिया को बाकायदा एक महदूद वार करने के लिए कि आप पे हमला हुआ है और ये जो दहशतगर्द थे इन्होंने हमला किया, और पाकिस्तान की टेरिटरी में अगर कोई दहशतगर्द है तो उस पे इंडिया जो है वो महदूद पैमाने पे हमला कर सकता है, मगर इतना हमला ना हो कि फिर पाकिस्तान जो है उसका रिएक्शन दे और मामलात जो हैं वो आगे तनाज़े की तरफ जाएं। नाज़रीन, जब भी पाकिस्तान और इंडिया के माबैन, ये एक बात बड़ी क्लियर है, अपने नाज़रीन को बताता चलूँ कि पाकिस्तान और इंडिया के माबैन जब ऐसी सूरत हाल पैदा होती है, तो न पाकिस्तान अमेरिका की सुनता है, किसी और मुल्क की सुनता है। यह हमारे मुल्क की सावरेंटी का मामला है जो हमारे सर पे आ गया है। अब पहलगाम का वाक़या पाकिस्तान मजम्मत कर चुका है, पाकिस्तान दावत दे चुका है कि आएँ उस पर क्लियर इन्वेस्टिगेशन करते हैं। आपने 10 मिनट में पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाया, FIR आपने 10 मिनट में काटी, कोई सबूत, कोई एविडेंस ऐसा है नहीं आपके पास, और आपने डायरेक्टली जो है बग़ैर इन्वेस्टिगेशन के, बग़ैर पाकिस्तान को इन्फॉर्म किए हुए आपने पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा दिया और चढ़ाई की बात की, जंग की बात की, फुल फ्लेज वार की बात की गई थी। नाज़रीन, फुल फ्लेज वार तो भूल जाएं, 1965 या 71 ये है नहीं कि फुल फ्लेज वार इस टाइम पे शुरू कर दी जाए। दोनों ममालिक जो हैं वो एटमी हथियार से लेस हैं। इंडिया के पास 164 एटमी हथियार हैं, पाकिस्तान के पास 170 हैं।
एटमी हथियारों में पाकिस्तान इंडिया से कहीं आगे है। उनको अंदाज़ा नहीं हो रहा, इंडिया को लग रहा है कि पाकिस्तान एक छोटा सा देश है, नेपाल की तरह या सोमालिया की तरह एक कमज़ोर मुल्क है। हालांकि दोनों ममालिक की आर्मी एक दूसरे को अच्छी तरह जानते हैं, मगर मोदी ने इस नई नस्ल को एक ऐसा ड्रामा और ऐसा सब्ज़ बाग दिखा दिया है कि पाकिस्तान को उसने बड़ा कमतर हिसाब किया हुआ है और अपने आप को एशिया का चौधरी मानने लगा है। ऐसे हालात में जब उसने कशीदगी को हवा दी है और पाकिस्तान पे इल्ज़ाम तराशी की है, पाकिस्तान ने उसका भरपूर जवाब दिया है। जो नाज़रीन, इस बार पाकिस्तान के आर्मी चीफ आसिफ मुनीर का जो रिएक्शन आ रहा है वो हम देख रहे हैं कि आर्मी चीफ टैंकों पे चढ़े अगले मोर्चों पर ललकार रहे हैं दुश्मन को, जबकि हम दूसरी साइड पे देखते हैं तो पाकिस्तान फ़िज़ाइया की चीफ जो है वो जंगी तैयारे उड़ाकर इंडिया को चैलेंज कर रहे हैं। इंडियन फ़ौजी जिन्हें मोदी ने जंग के फुल इख्तियारात दिए थे, उनका कहीं अता पता नहीं चल रहा। और नाज़रीन, 4-5 दिन, आज ये 11वां दिन है कि टेंशन है, मगर 4-5 दिन इन्होंने कोशिश की थी कि पहले 4-5 दिन में हमला कर दिया जाएगा। उड़ी का और पहलगामा का जो ड्रामा किया गया था, वो फॉल फ्लैग ऑपरेशन जो किया गया था, उसमें भी नाज़रीन 10-12-15 दिन ये ले लेते हैं, 10 से 12 दिन, और हमले के लिए ताक में बैठे रहते हैं। इस बार तो पाकिस्तान की आर्मी मुकम्मल तौर पर प्रिपेयर्ड है। जैसे मैंने कह दिया कि आर्मी चीफ टैंकों पर चढ़ के नारे तकबीर अल्लाह अकबर की सदा बुलंद कर रहा है, और हमारे जो फ़िज़ाइया की चीफ हैं वो जंगी तैयारे खुद उड़ाकर दुश्मन को चैलेंज कर रहे हैं। और वहाँ पे जो सारी इंडिया में स्ट्राइक्स हो रही हैं, लोग निकल रहे हैं कि पाकिस्तान को उड़ा दो, पाकिस्तान को ख़त्म कर दो, पाकिस्तान को काट दो, सियालकोट को काट दो, आज़ाद कश्मीर को ले लो, इस एरिया को ले लो, ये पूरा नक्शा हमारा हो जाएगा। ये कुछ अजीब सी बातें चल रही है। उसके मन में उनको बता दिया गया है, मोदी की ये जो मुसलसल हुकूमत चल रही है हिंदुत्व की, उन्होंने वहाँ पर जो नफ़रत का बीज मुसलमानों में और हिंदुओं में बो दिया है, बस इंडिया को दुश्मन की भी ज़रूरत नहीं है। जिस तरह जनरल ज़िया ने नाज़रीन अफ़गानिस्तान के मामलात में हमने देखा कि हमारा जिहाद जो हमने अफ़गानिस्तान में बोया वो आज हम काट रहे हैं, हमारी गलतियां थी। अब यहाँ पे क्लाशरकोफ का कल्चर है, स्मगलिंग का कल्चर है, मनशियात है, ये किस वजह से है? जिहादी कल्चर है। ये सारा जनरल ज़िया के टाइम में आज हम 30 साल से वो भुगत रहे हैं, और मज़ीद आगे 10-12 साल लग रहा है कि भुगतेंगे इसको। इसी तरह नाज़रीन, मोदी ने ये नफ़रत का बीज जो बो दिया है, तो वहाँ पे क्या होगा कि हिंदू मुस्लिम एक दूसरे को काटेंगे। ये आप देखिए आगे, ये जो पहलगाम के वाक़े को जिस अंदाज में बयान किया गया है कि शलवार नीचे करके देखा गया है कि हिंदू कट है कि मुस्लिम कट है, कि मुस्लिम कट है कि नहीं है। नाज़रीन, हिंदू कट इसलिए बोल रहा हूँ कि अभी हिंदू ने भी थोड़ा सा कट शुरू कर दिया है, उसको हिंदू कट बोलते हैं। एक वीडियो मैं सुन रहा था, उसमें एक डॉक्टर साहब बता रहे थे कि हिंदुओं ने कट शुरू कर दिया है, उसका कट जो होता है वो छोटा होता है, फिर हमारा जो है खुतना बराबर होता है मुसलमानों का, तो हिंदू ने भी कट शुरू कर दिया। तो बाकायदा देखते हैं आप, और पहलगाम वाक़े में ये हुआ है कि आप हिंदू मुसलमान हो, कलमा पढ़ो, अल्लाह अकबर पढ़ो, कलमा पढ़ो, आपको नहीं आता तो उसको मार दिया जाता है। तो ऐसी बात करने पे, ऐसे वाक़े में जहाँ पे 26 मासूम शहरियों को कत्ल किया गया हो, उसकी हम भी मजम्मत करते हैं, कश्मीरी अवाम भी उसकी मजम्मत करते हैं। जो टूरिस्ट थे, जो सियाह थे, उनका कोई दोष या उनका कोई उन पे कोई इल्ज़ाम था नहीं, वो मासूम थे, उनको कत्ल करना ज़्यादती थी। पाकिस्तान ने उसकी मजम्मत की है। पाकिस्तान ने इंक्वायरी के अभी साथ कहा है कि हम आएँ, शफाफ इंक्वायरी, थर्ड पर्सन हो वो बीच में कर ले, मगर वो इंडिया मानने को तैयार नहीं है। नहीं, मोदी इस टाइम पे अपनी अवाम को जंग की तरफ ले गया है। अब जो इतनी हाइप उसने जंग की क्रिएट कर दी है, अब ये एक आध दिन से तो कम हो गई है, क्योंकि जो अमेरिका ने इससे पहले पाकिस्तान के जो हमारे वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ से, इसहाक डार से नायब वज़ीर आज़म से, और वहाँ पे जयशंकर से जो वज़ीर ख़ारजा इंडिया के, उनसे बात हुई थी, टेलीफोनिक रब्ता हुआ था। उसके बाद मामलात लग रहे थे कि थोड़े से कम हो गए, मगर बीच में जो वेंस का बयान आया, जो वाइस प्रेसिडेंट है, उन्होंने बयान दिया है, अमेरिका का भी पता नहीं चल रहा। एक उनका IFB चीफ जो है वो कुछ और बोल रहा है, दूसरा जो है मार्को रूबियो जो बता रहा है वो दोनों को समझा रहा है। अमेरिकी प्रेसिडेंट जो है वो दोनों ममालिक पर प्रेशर डाल रहा है कि आप जो है जंग की तरफ ना जाएं। वाइस प्रेसिडेंट जो वेंस हैं वो बीच में कह रहे हैं कि ठीक है, पाकिस्तान हमारा अच्छा इलाई है, साथ इंडिया भी हमारा अच्छा इलाई है, साथ ये इंडिया के यहाँ जो पहलगाम का वाक़या हुआ है दहशतगर्द, वो अपनी कार्रवाई कर सकते हैं पाकिस्तान में, मगर एक हद तक करें, ज़्यादा उसको ना बढ़ाएं, और पाकिस्तान उसमें उसकी मदद करे। ऐसे बयानात आ रहे हैं कि बंदा हैरान रह जाता है। बहरहाल पाकिस्तान, ये जंग जो है नाजरीन, ये हम पहले से कहते आ रहे हैं कि महदूद जंग होगी। अब जंग का इशू इतना क्रिएट कर दिया इंडिया में,
وہ انڈیا میں تو ایک جب الیکشن ہوتا ہے تو جنگ کے ماحول بن جاتے ہیں، جیسے بہار میں اب ہو رہا ہے. اس سے پہلے جب پورے انڈیا میں الیکشن ہوتا ہے تو مودی یہ حالات خود ہی بنا لیتے ہیں. وہاں پہ جو الیکشن ہوتے ہیں وہ پاکستان مخالفت پہ ہوتے ہیں، پاکستان مخالفت پہ، مسلمان مخالفت پہ وہ الیکشن جو ہے آسانی سے جیت جاتے ہیں. وہاں پہ 30 سے 35 40 کروڑ مسلمان ہیں، باقی 80 کروڑ جو ہیں وہ ہندو ہیں، تو ان کو آسانی سے ہندوتو کا ووٹ جو ہے وہ وہاں پہ مل جاتا ہے. اب انڈیا اس طرح کا سیکولر رہا نہیں ہے، وہ ہندوتوا کی طرف چلا گیا ہے. آگے آپ جس طرح ہم کہہ رہے ہیں ناظرین، ان کو بڑی مشکلات ہوں گی، مگر ٹائم لگے گا، تھوڑا 10-12 سال میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہاں پہ حالات کیا بن رہے ہیں. تو وہاں پہ مسلمانوں کی زندگی بھی یہ اجیرن بنا دیں گے. بہرحال جنگیں مذاق نہیں ہوتی، جنگیں تہذیب، ورثہ، خوبصورتی، پیار، محبت، یہاں تک کہ انسانیت کو بھی کھا جاتی ہے. کسی کے لیے بھی جنگ جو ہے وہ بہتر نہیں ہے. لوگ تباہ ہو جاتے ہیں، لوگ جو ہیں وہ اندھے ہو جاتے ہیں، معذور ہو جاتے ہیں، لاکھوں لوگ جو ہے وہ بیچ میں مر جاتے ہیں دونوں طرف سے. مگر جب آپ پہ زبردستی کی جنگ مسلط کر دی جائے تو پھر آپ اپنی اکانومی کو نہیں دیکھتے، پھر آپ جو ہے اپنی غیرت کو، اپنے وطن کی، اپنی مٹی کو، اس کی حفاظت کے لیے پھر آپ کھڑے ہوتے ہیں. جس طرح پاکستان اب کھڑا ہو گیا ہے، پاکستان یہ نہیں دیکھ رہا کہ انڈیا کے اکاؤنٹ میں، انڈیا کے پاس جو ہے 680 ارب ڈالر ہیں، پاکستان کے پاس 10-15 مانگے تانگے کہ میں اس ٹائم پہ نہیں بولوں گا، مگر 10-15 ارب ڈالر ہی کہہ دیں. اس کے مقابلے میں اگر دیکھا جائے جی ڈی پی ان کی 6-7 چل رہی ہے، پاکستان کی 2.5 چل رہی ہے، اور بھی بہت کافی فرق ہے زمین آسمان کا ناظرین اس ٹائم پہ. وہ ان کی آبادی جو ہے 70-80 کروڑ، ان کا بھی مسئلہ آ رہا ہے. 5 وقت کا جو ان کو کھانا ہے وہ اناج جو ہے وہ بھی صحیح طریقے سے نہیں مل رہا. جو میجر ریٹائرڈ جنرل یش مور ہیں، انہوں نے خود ہی ایک پروگرام میں کہا ہے کہ 80 لاکھ لوگوں کو 5 کلو اناج دن کا نہیں مل رہا، ان کو مشکلات پڑ رہی ہیں. اس طرح پاکستان میں بھی 12 سے 14 کروڑ لوگ جو ہیں وہ غربت کی لکیر کے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. تو دونوں ممالک کے لیے جنگ ٹھیک نہیں ہے. بہرحال ہم پہ جنگ مسلط کر دی گئی ہے. ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ انڈیا کے پاس 680 ارب ڈالر موجود ہیں، ان کے پاس 21 لاکھ ان کی فوج ہے، اس طرح 2400 ان کے فائٹر جیٹ ہیں. ہم ان چیزوں کو نہیں دیکھ رہے، نہ ہی پاکستان یہ چیزوں کو دیکھ رہا ہے کہ ان کا بجٹ جو ہے وہ 80 بلین ڈالر ہے، 80 ارب ڈالر ہے، اور ہمارا 10 ارب ڈالر ہے، اور جو ہمارے جنگی جہاز ہیں وہ 1200 ہیں دشمن کے مقابلے میں. ہمیں ان چیزوں کی اس ٹائم پہ نہیں دیکھ رہے. ہم اپنے ملک کی حفاظت، اپنی مٹی کی حفاظت کے لیے اس ٹائم پہ موجود ہیں. جس طرح ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا کہ ہم گھاس کھائیں گے مگر ایٹم بم کو بنائیں گے. اللہ کا فضل ہے آج پاکستان کے پاس ایٹمی طاقت ہے. یہ جو ڈر ہے 10-12-15 دن کا انڈیا کو خوف ہے، اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ وہ حملہ نہیں کر پا رہے. ڈر ہے یار، پاکستان کا پتہ نہیں ہے ان کے پاس ایٹم بم ہے، وہ کب استعمال کریں گے. ڈیفینیٹلی ایک محدود جنگ ہوگی. پاکستان ایسا ہے نہیں، پاکستان ایک ذمہ دار ملک ہے کہ وہ یکدم جو ہے وہ ان ایٹم بم کو جو ہے وہ استعمال کرے گا. لاکھوں لوگوں کی جانیں جائیں گی. پاکستان ایسا کبھی نہیں کرے گا. مگر حالات اگر جنگ 15-20 دن، 25 دن، 30 دن جنگ چلتی رہی تو پھر پاکستان اگر دیکھتا ہے کہ ان کے لیے حالات سازگار ہے نہیں، پھر پاکستان ڈیفینیٹلی جو ہے وہ ایٹمی ہتھیار استعمال کرے گا. کیونکہ یہ ایٹمی ہتھیار ہم نے انڈیا میں دیوالی کے لیے نہیں رکھے، اور نہ ہی ہم نے اس پہ کپڑا مارنے کے لیے اپنے گوداموں میں رکھا ہوا ہے. یہ ہم نے بنائے ہیں انڈیا کے خلاف، اپنے دشمن کو دیکھتے ہوئے ہم نے بنائے ہیں، اسی پہ استعمال ہونے ہیں. اور جب اس کا موقع آئے گا تو اس کو استعمال کیا جائے گا. ہم نے یہ پرواہ نہیں کر لی کہ اس کا برماڑو کتنا خطرناک ہے. ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جو ہمارا برماڑو ہے ان کو تہس نہس کر دے گا. اتنا ہمیں اندازہ ہے. بہرحال پاکستان پوری عوام جو ہے وہ یکجٹ ہے، اس ٹائم پہ تیار ہے، اور آرام سے پاکستان جو ہے وہ انڈیا کے حملے کا انتظار کر رہے ہیں. زیادہ تر دوست کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم انڈیا کا حملے کا انتظار کر رہے ہیں تو پاکستان حملہ کیوں نہیں کر دیتا، کیونکہ انڈیا نے تو حملہ کرنا ہے. تو پاکستان ایک ذمہ دار ملک ہے. ان کے ملک میں ان کی اپنی نااہلی تھی، ان کی سیکیورٹی لیپس تھی. پہلگام کا واقعہ ہو گیا، اب انہوں نے چڑھائی کرنی ہے، انہوں نے خود کہا کہ ہم نے حملہ کرنا ہے. تو ہم کیوں بلا وجہ حملہ کریں؟ ہم نے کیا کیا ہے ان کے ساتھ؟ کچھ ہی نہیں کیا. خود حملہ اگر پاکستان کرتا ہے تو پھر وہ مزید مظلوم بن جاتے ہیں. چھوڑیں وہ حملہ کریں، دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں کیا ہوتا ہے، کیسے حملہ کرتے ہیں. اتنا آسان ہے نہیں. پاکستان ایک تیمور کو چھوڑ دے گا تو آدھی جنگ جیت لے گا. ایک تیمور میزائل کو ہم چھوڑ دیں گے تو آدھی جنگ جیت جائیں گے. ان کے اگر فائٹر جیٹ 2400 ہیں، پاکستان کے 1200-1300 ہیں، تو اس میں 600 ان کے جو ہے فائٹر جیٹ بمبنگ والے ہیں. ہمارے پاس 370 بمبنگ والے ہیں. مگر اگر آپ دیکھیں 2019 میں ناظرین جب جنگ ہوئی، جب ہمارا آپس میں کلیش ہوا، ان کے 2 فائٹر جیٹ MiG-21 جس میں ابھینندن تھے جو پاکستانی ایریا میں گرا تھا، اور SU-30 وہ مقبوضہ جموں کشمیر میں پاکستان نے 2 فائٹر جیٹ کو گرایا تھا. مگر ان کے پاس اس ٹائم پہ رافیل نہیں تھا.
اب 36 رافیل ان کے پاس آ گئے ہیں 4.5 جنریشن کے. پاکستان کے پاس J-10 نہیں تھے. پاکستان نے فوری طور پہ 25 J-10C جو ہے 4.5 جنریشن کے فائٹر جیٹ وہ رافیل کے مقابلے میں خرید لیے. پرسوں انہوں نے ناظرین 4 جو رافیل مقبوضہ جموں کشمیر میں جو تھے انہوں نے پاکستان پہ حملے کرنے کی بھرپور کوشش کی تھی. ان کو پتہ تھا کہ یہ فرانس کے جو 4.5 جنریشن کے فائٹر جیٹ ہیں یہ ڈیٹیکٹ نہیں ہوں گے, یہ ان کے ریڈار نہیں 100 200 300 کلومیٹر سے ان کے ریڈار جو ہے اس کو پکڑ نہیں پائیں گے. مگر جیسے ہی پاکستان کی J-10C نے اور پاکستان کے ریڈار سسٹم نے اس کو ٹارگٹ کیا, ان کو پتہ چل گیا کہ یہ 4 فائٹر رافیل جو ہے اس ٹائم پہ ریڈی ہیں مقبوضہ جموں کشمیر میں لائن آف کنٹرول پہ, تو ان کو بھی اندازہ ہو گیا کہ پاکستان نے ہمیں ڈیٹیکٹ کر لیا. وہ فوری طور پہ گراؤنڈ ہو گئے, ورنہ اگر وہ آتے تو پاکستان چاروں کو جو ہے وہ گرا دیتا. پاکستان نے ٹارگٹ بھی لاک کیے ہوئے تھے بڑی آسانی سے, تو بڑی مشکلات آ رہی ہیں. ایک تو سیٹلائٹ سسٹم جو سائبر سسٹم ہے چائنا کا, وہ طیارے بھی ہمارے پاس چائنا کے ہیں, تو اس سے ہمیں کافی مدد مل رہی ہے اور ہم انڈیا کو مکمل طور پہ بڑا کمزور کر سکتے ہیں. اور یہ ان کو احساس ہے کہ جو سیٹلائٹ سسٹم اس ٹائم پہ چائنا کا ہے, سائبر سسٹم ہے, انٹرنیٹ ہمارے لیے بلاک کر دے گا. ہماری اگر 6-7 لاکھ 8 لاکھ کی فورس اگر مقبوضہ جموں کشمیر میں لائن آف کنٹرول پہ انڈیا کی ہوتی ہے, اس کا اگر رابطہ کٹ جاتا ہے ایک 24 گھنٹے کے لیے 10 گھنٹے کے لیے, یا فضائی کا راستہ کٹ جاتا ہے, تو ان کے لیے کافی مشکلات ہوں گی. وہ جنگ آسانی سے ہار جائیں گے. اور مودی اس بار چاہ نہیں رہے, اپنے آپ کو بڑا کرنے کے لیے, مزید بھگوان بنانے کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے رافیل کو, ویسے بھی 26 مزید رافیل کو جو ہے وہ اپنی بحریہ کے لیے خرید رہے. اس میں یہ کوشش کریں گے کہ اگر یہ رافیل 1-2 اس جنگ میں پاکستان گرا دیتا ہے تو ہمارے لیے پھر عوام ہمارے خلاف اٹھ کھڑی ہوگی کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں, ابھی آپ مزید رافیل لے رہے ہیں بحریہ کے لیے اور یہ رافیل جو ہے وہ دشمن جو ہے وہ گرا رہا ہے. تو وہ اس سے بھی ڈر رہے ہیں, مگر یہ حملہ کریں گے, محدود حملہ کریں گے, ان کے پاس کوئی دوسری چوائس ہے نہیں. مگر پاکستان کے پاس جو PL-15 آیا ہے ناظرین, بیانڈ ویژول رینج والا میزائل جو ہے, جو نظریہ نہیں آتا اور اپنے ٹارگٹ کو خود تلاش کر کے فضا سے فضا میں جو ہے وہ مار دیتا ہے. ان کے لیے بڑی مشکلات ہے. رافیل میں یہ ان کو مشکل آ رہی ہے کہ پاکستان کے پاس PL-15 آ گیا ہے, اس کی رینج 200 سے 300 کلومیٹر ہے, مگر ان کے پاس جو ہے وہ 120 130 150 کلومیٹر رافیل میں جو ان کے پاس میزائل ہیں وہ اس کی رینج ہے. تو ان کے لیے فضا سے فضا میں مار کرنے کے لیے بڑی مشکلات ہیں. پاکستان یہاں سے اگر تیمور بھی چھوڑ جاتا ہے تو بڑی مشکلات ان کے لیے آ جاتی ہیں. عبدالی اور غوری اور شاہین ان کو تو سائڈ پہ رکھ دے. اس طرح اگر وہ براموس میزائل کی بات کر رہے ہیں, براموس کی, تو کریں, وہ استعمال کریں. پاکستان یہاں سے بھی کرے گا تو یہ جنگ ناظرین ایسی لگ رہی ہے کہ ڈرونز استعمال کیے جائیں گے, کوڈ کاپٹر استعمال کیے جائیں گے, یہی میزائل استعمال کیے جائیں گے. انڈیا جو ہے وہ 1-2 ایریا پہ پاکستان میں میزائل مارے گا, مگر اگر زیادہ تباہی ہوتی ہے انڈیا میں بیٹھ کے لائن آف کنٹرول کے اس پار اگر یہ میزائل فائر کرتے ہیں یا کوڈ کاپٹر استعمال کرتے ہیں, پاکستان کا جانی نقصان ہوتا ہے, تو ڈیفینیٹلی پاکستان اس کے مقابلے میں ریئیکٹ کرے گا اور ایک کی جگہ پہ 4 میزائل مارے گا. تو ان کے لیے مشکلات کافی بڑھ جائیں گی. ناظرین, 7 پاک افغان بارڈر پہ پاکستان نے اپنی فورس کو مزید بڑھا دیا ہے. لگ ایسے رہا تھا کہ جنگی حالات ہیں تو یہ سیکیورٹی فورسز کو جو ہے وہ کم کیا جائے گا, مگر خطرہ پاکستان فیل کر رہا ہے. پاکستان افغانستان جو ہے وہ تعلقات ہمارے اس طرح کے نہیں ہیں کہ جب وہ جنگ کر دیں گے. بہرحال پاکستان اپنی حفاظت کے لیے وہاں پہ پاکستان کی جو فوجی تنصیبات ہے, جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے, وہ مکمل طور پہ ایکٹیو ہے. اور وہاں پہ جو دراندازی ہو رہی ہے, جو 54 اور 17 2 دن میں جو دراندازی کی کوشش کی گئی اس جنگ کے دوران, جو افغانستان سے آنے کی کوشش کی گئی پاکستان میں شدت پسندی کے لیے, ان کو پاکستان نے مار گرایا. اس 71 بندوں میں ناظرین شدت پسندوں میں جو ہے بڑی تعداد افغان شہریوں کی ہے. تو پاکستان یہ بھی دیکھ رہا ہے کہ اس ٹائم پہ افغان طالبان, وہ طالبان جو جہاد میں لڑے ہیں, وہ اس ٹائم پہ ان کی جنگ ختم ہو گئی ہے. یہ پراکسی وار دوبارہ کرنا چاہتے ہیں, یہ لوگ جنگ کے عادی ہیں. تو اب یہ پاکستان کے خلاف جو ہے اکٹھے ہو گئے ہیں. اور یہ پراکسی کون استعمال کر رہے ہیں ناظرین اس ٹائم پہ, جیسا ہم کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کا اننت پرکاش جو یہاں پہ آیا تھا, وہ کس لیے آیا تھا کہ اس بارڈر کو گرم رکھا جائے. ہم افغانستان میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ کریں گے. اس طرح بلوچستان کے بارڈر کو گرم کرنے کی بات کی جا رہی ہے. تو یہ ساری چیزوں کو پاکستان دیکھ رہا ہے اور پاکستان نے اپنی سیکیورٹی وہاں پہ بڑھا دی ہے. اس ٹائم پہ کسی پہ بھی اعتبار نہیں کرنا چاہیے, اپنی بارڈر کو محفوظ رکھنا ہوگا. یہ پاکستان کی اولین ذمہ داری ہے. ساتھ ناظرین, ایک ڈاکٹر ہیں جو ڈائریکٹر آف دا, ایک پروفیسر ہیں جو ڈائریکٹر آف دا چائنا نیشنل ایسوسیشن آف انٹرنیشنل اسٹڈیز کے پروفیسر ہیں, مسٹر گاؤں. انہوں نے انٹرویو جو ایک حالیہ ڈیبیٹ میں انڈیا میں جو انڈین چینل پہ ڈیبیٹ ہوئی, اس میں
کلیئر کٹ کہہ دیا ہے. ایک دو ناظرین جو ان کے پروفیسر ہوتے ہیں یا ان کے ٹی وی چینلز کی جو اینکر ہوتے ہیں وہ اپنی گورنمنٹ جو ان کا ہوتی ہے جو گورنمنٹ ہوتی ہے اس لحاظ سے وہ بات کرتے ہیں اپنی پالیسی کے مطابق, اس سے آگے ایک آدھ بات بھی اوپر نیچے نہیں کرتے جو چائنیز ہیں. تو چائنا کے جو پروفیسر ہیں جو ڈائریکٹر آف دا چائنا نیشنل ایسوسیشن آف انٹرنیشنل اسٹڈیز کے ہیں مسٹر گاؤں, انہوں نے بڑا ڈیٹیل سے کہا ہے کہ پاکستان پہ اگر سختی آتی ہے, پاکستان کو اگر اس کی ساورنٹی پہ بات آتی ہے تو وہ پاکستان کے لیے کھڑے رہیں گے اور پاکستان کے مشکل وقت میں ساتھ دیں گے اور ان کا مقابلہ کریں گے, ان کے ساتھ ایک ساتھ رہیں گے. یہ اب چھوٹی سی ان کے کلپ ہے, یہ ذرا دیکھ بھی لیں. That China and Pakistan are all-weather ironclad allies. No one should second-guess this alliance between China and Pakistan. China will always come to Pakistan's help and assistance whenever Pakistan's sovereignty and territorial integrity will be threatened by any country. So this is a very serious matter. You're talking about a war between Pakistan and India on the one hand, and then you are talking about an ironclad alliance between China and Pakistan, and China's full commitment to defend Pakistan's sovereignty. تو چائنا بھی ناظرین پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. پاکستان کے ساتھ جو سیٹلائٹ, انٹرنیٹ, سائبر حملے, سائبر سسٹم جو پاکستان کی یہ مدد کر رہا ہے, یہ بھی بہت بڑی بات ہے. اور پاکستان کے لیے پلس جو ایڈوانٹیج ہے کہ ہم سارے جو ہے وہ چائنیز فائٹر جیٹ استعمال کر رہے ہیں اور وہ پاکستان کو بڑا فائدہ دے رہے ہیں. اس ٹائم پہ 5th جنریشن کا فائٹر جیٹ نہ انڈیا کے پاس ہے نہ پاکستان کے پاس ہے, بس 4.5 جنریشن پہ ہی دونوں گزارا کر رہے ہیں. آگے جا کے مزید اس میں پاکستان تو J-35 کی طرف جائے گا, انڈیا ڈیفینیٹلی F-35 جو امریکہ کا ہے اس کو چھوڑ کے وہ جائے گا Su-57 پہ جو رشین میڈ ہے. مگر فی الحال جو یوکرین اور رشیا کی وار چل رہی ہے تو وہ اس پوزیشن میں رشیا ہے نہیں کہ ان کو 2028, 2029, 2030 سے پہلے دے دیا جائے. چائنا کی طرف سے پاکستان کی اس جنگ میں انڈیا کے ساتھ کوئی آپ کو فزیکل فورس فراہم نہیں کرے گا, مگر جو مدد اس ٹائم پہ چائنا کر رہا ہے میرے خیال میں اس سے بڑی مدد کوئی نہیں کر سکتا. وہ سائبر میں, جو سیٹلائٹ سسٹم میں, جو انٹرنیٹ سسٹم میں وہ ہماری مدد کر رہا ہے. تو ہمارے آج کل کی جنگوں میں فضائیہ کے اس وار میں وہ ہمارا بڑا فائدہ دے رہا ہے, ہمیں بڑا پلس پوائنٹ اس سے مل رہا ہے. اس لیے انڈیا کو مشکلات آ رہی ہیں. ایک محدود جنگ ہوگی, اللہ خیر کرے کہ آگے مسائل جو ہے وہ زیادہ نہ بڑھیں. بہرحال کل اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے, ڈیٹیل سے اس پہ بات کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.